جی گلگت بلتستان میں حالیہ بارشوں کے بعد سڑکوں کی بندش کے نتیجے میں گلگت بلتستان میں خوراک کے حوالے سے بحران پیدا ہو گیا اور لوگوں کو آٹے اور گندم کے حصول میں بے پناہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا. آج پاک فوج کی جانب سے گلگت بلتستان کے باسیوں کے لیے اور خصوصاً ان علاقوں کے لیے جو دور افتادہ علاقے ہیں وہاں خوراک کا جو بحران پیدا ہو گیا تھا اس میں مدد دی گئی ہے. اور آج ایف سی این اے میں جو ہے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کو یہ امدادی سامان جو ہے وہ حوالے کر دیا گیا ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ امداد جو ہے وہ دور افتادہ اور بالائی علاقوں کے باسیوں میں تقسیم کی جائے گی. کیمرہ مین منور حسین نگری کے ساتھ عبدالرحمٰن بخاری, ایف سی این اے, گلگت.